شبیر کے ماتم داروں کو اللہ نے عزت بخشی ہے. مطلب سماعت فرمائے حضرات. شبیر کے ماتم داروں کو اللہ نے عزت بخشی ہے. اسلام کو عظمت سونپی ہے, اسلام کو عظمت سونپی ہے, ایمان کی دولت بخشی ہے. سماعت فرمائے حضرات. حیدر کے دیوانے جس کو بھی, حیدر کے دیوانے جس کو بھی, چاہے تو جنا تک سیم کرے, چاہے تو جنا تک سیم کرے, اب تک ہے زبیدہ کے لب پر, اب تک ہے زبیدہ کے لب پر بہلول نے جنت بخشی ہے. سماعت فرمائے حضرات, یہ شعر بطور خاص جو سر کو کٹا کے بھی لوگوں قرآن سنا دے نیزے پر, قرآن سنا دے نیزے پر, اس نے ہی دلوں کو گرمی دی, اس نے ہی دلوں کو گرمی دی, جذبوں کو حرارت بخشی ہے. یہ من سب ظالم زادوں کے, نسلوں میں نہیں جا سکتا ہے, معبود نے روزے اول سے, معبود نے روزے اول سے حیدر کو امامت بخشی ہے. کونین کی جو شہزادی ہے, کونین کی جو شہزادی ہے,
आती है हमारी ड्योड़ी पर, शाबीर की मजलिस में घर की, शाबीर की मजलिस में घर की दहलीज को रफ़त बख्शी है, जब नाम खुदा पर सायल को, मसरूफ इबादत होते हैं, हैदर ने अंगूठी दे दी तो अल्लाह ने आयत बख्शी है, रोटी जो न देते सायल को, कुरान अधूरा ही रहता, कुरान अधूरा ही रहता, बस आल नबी की सीरत ने, बस आल नबी की सीरत ने कुरान को सूरत बख्शी है, जम जम भी कसीदा पढ़ता है, जम और किसी को दी ही नहीं, बस अहल किसा को कुदरत ने, बस अहल किसा को कुदरत ने बेमिसल तहारत बख्शी है, मक्ता सलमान हज़रत इस्लाम तो कबूले कर वो भला, दम तोड़ चुका था ऐ मजहर, गर्दन को कटा के सरवर ने, गर्दन को कटा के सरवर ने हम सब को शरीयत बख्शी है, सही
کہنے لگی سغرا کیوں لوٹ کے پردیس سے آئے نہیں بابا زینب جو وطن آئی تو کہنے لگی سغرا کیوں لوٹ کے پردیس سے آئے نہیں بابا زینب کیوں مجھ سے خفا ہو گئے ہم شکل پیمبر کیوں لوٹے نہیں دشت سے بھیا علی اکبر کیوں لوٹے نہیں دشت سے بھیا علی اکبر کیوں ساتھ میں آئے نہیں سب اہل قبیلہ کیوں ساتھ میں آئے نہیں سب اہل قبیلہ کیوں لوٹ کے پردیس سے آئے نہیں بابا زینب اے میری پھوپھی قاسمو بے شیر کہاں ہے نظروں سے میری آنو محمد بھی نہا ہے نظروں سے میری آنو محمد بھی نہا ہے میں پوچھ رہی ہوں گے کہاں میری سکینہ میں پوچھ رہی ہوں گے کہاں میری سکینہ کیوں لوٹ کے پردیس سے آئے نہیں بابا زینب بے مکنا وہ چادر گئے سبھی اہل حرم کیوں ہے خون میں ڈوبا ہوا غازی کا علم کیوں
ہے خون میں ڈوبا ہوا غازی کا علم کیوں بیمار کا زخمی ہے بدن کس لیے سارا بیمار کا زخمی ہے بدن کس لیے سارا کیوں لوٹ کے پردیس سے آئے نہیں بابا زینب جو وطن آئی تو کہنے لگی سبلا کیوں لوٹ کے پردیس سے آئے نہیں بابا زینب جو وطن آئی تو کہنے لگی سبلا سغرا کا بیان سنتے ہی رونے لگی زینب دل کانپ اٹھا ہوش بھی کھونے لگی زینب دل کانپ اٹھا ہوش بھی کھونے لگی زینب پھر چیخ پڑی پڑنے لگی غم زدہ نوحہ پھر چیخ پڑی پڑنے لگی غم زدہ نوحہ کیوں لوٹ کے پردیس سے آئے نہیں بابا زینب جو وطن آئی تو کہنے لگی سبلا زینب نے کہا دشت میں گھر لٹ گیا بی بی کھیتی ہوئی تاراج رسول عربی کی کھیتی ہوئی تاراج رسول محمد کا نواں سا گیا مارا بے جرم محمد کا نواں سا گیا مارا اس واسطے پردیس سے آ اے نہیں بابا زینب جو وطن آئی تو کہنے لگی سبلا کیوں لوٹ کے پردیس سے آئے نہیں بابا زینب جو وطن آئی تو کہنے لگی سبلا بازاروں میں سر ننگے پھرایا گیا غم کو شہ قتل ہوئے قیدی بنایا گیا غم کو شہ قتل ہوئے قیدی بنایا گیا ہم کو زندہ
وہ بال سکینہ زندہ میں قضا کر گئی وہ بال سکینہ اس واسطے پردیس سے آئے نہیں بابا زینب جو وطن آئی تو کہنے لگی سو برا کیوں لوٹ کے پردیس سے آئے برباد مقدر لیے ہم آئے وطن میں ایک درد کا منظر لیے ہم آئے وطن میں ایک درد کا منظر لیے ہم آئے وطن میں ویران نظر آتا ہے ہمیں شہر مدینہ نظر آتا گئے ہمیں شہر مدینہ اس واسطے پردیس سے آئے نہیں بابا زینب جو وطن آئی تو کہنے لگی سکرا کیوں لوٹ کے پردیس سے آئے مظہر جو مقدر نے لکھا پڑھتی ہے زینب روداد غم کرب بلا پڑھتی ہے زینب روداد غم کرب بلا پڑھتی ہے زینب رو رو کے بیاں کرتی ہے یہ سالی زہرا رو رو کے بیاں کرتی ہے یہ سالی زہرا اس واسطے پردیس سے آئے نہیں بابا زینب جو وطن آئی تو کہنے لگی سکرا کیوں لوٹ کے پردیس سے آئے نہیں بابا زینب جو وطن آئی تو کہنے لگی سکرا جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ حسین ابن علی
انجمن اصغریہ امہٹ، انجمن اصغریہ امہٹ کے ممبران سے گزارش ہے تشریف لے جائیں۔ یہ ہمارے فہرست کی آخری انجمن ہوگی، انجمن اصغریہ امہٹ۔ ان کے ممبران سے گزارش ہے کہ برائے کرم وعظہ خانے میں تشریف لے آئیں۔ یہ میری فہرست کی آخری انجمن ہوگی۔